अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ परी और आज की कहानी का मौजू है सुर्ख साया। उसका अगला हिस्सा। साहिल चौंक गया। ये आवाज़। अरमान खिड़की की तरफ दौड़ा और बाहर झांका। उसका चेहरा जर्द पड़ गया। और वो आ गया है? कौन? अरमान ने धीमी आवाज़ में कहा। हम सबका असल दुश्मन। अचानक पूरा घर हिलने लगा। खुद ब खुद दरवाजे बंद होने लगे और खुलने लगे, और फिर सीढ़ियों पर भारी कदमों की आवाज़ आई। ठक ठक ठक। हर कदम के साथ हवा सर्द होती जा रही थी। साहिल का दिल ज़ोर से धड़क रहा था, और फिर दरवाज़ा आहिस्ता से खुला। अंधेरे में से एक शख्स अंदर आया। उसका चेहरा देखते ही हया के चेहरे का रंग उड़ गया। नहीं, ये नहीं हो सकता। साहिल ने हैरत से पूछा, तुम इसे जानती हो? हया की आवाज़ कांप रही थी। ये वही है जिसने हमें बचाया था। साहिल हका बका रह गया। तो फिर ये लोगों को क्यों मार रहा है? उस शख्स आहिस्ता आहिस्ता मुस्कुराया और बोला, क्योंकि तुम सब अधूरा काम छोड़ गए थे। कमरे में अब खौफ फैल गया। अब मैं उसे मुकम्मल करूँगा। कमरे में खामोशी छा गई। वो शख्स आहिस्ता आहिस्ता रोशनी में आया, और जैसे ही उसका चेहरा वाज़िया हुआ, साहिल की सांस रुक गई। ये तो वो कोई अजनबी नहीं था। वो गांव का ही एक मुअज़्ज़ज़ आदमी था, डॉक्टर कामरान। साहिल ने हैरत से कहा, आप ये सब क्यों कर रहे हैं? डॉक्टर कामरान हल्का सा मुस्कुराया, क्योंकि मैं ही वो हूँ जिसने इन चारों को बचाया था। हया की आंखों में गुस्सा आ गया। आपने हमें बचाया नहीं, बर्बाद किया था। साहिल ने हैरत से पूछा, क्या मतलब? अरमान ने मुट्ठी भींच ली। उसने हमें उस आग से निकाला, लेकिन जोया ने बात मुकम्मल की, हमें इंसान नहीं रहने दिया। साहिल के ज़हन में सवालों का तूफान था। साफ साफ बताओ। डॉक्टर कामरान चंद लम्हे खामोश रहा, फिर अचानक वो हंस पड़ा, एक सर्द खौफनाक हंसी। आखिरकार तुम्हें सच समझ आ ही गया। साहिल ने गुस्से से कहा, मतलब ये सब झूठ था? डॉक्टर कामरान आहिस्ता आहिस्ता उनके करीब आया। उसकी आंखों में अब कोई हमदर्दी नहीं थी, सिर्फ खुदगर्जी और जुनून। मैंने तुम्हें इसलिए नहीं बचाया था कि तुम जिंदा रहो, वो बोला। मैंने तुम्हें बचाया ताकि मैं अपना ख्वाब पूरा कर सकूं। हया की आंखों में आंसू आ गए। हम सिर्फ एक तजर्बा थे। हाँ, डॉक्टर कामरान ने बेरहमी से कहा, तुम चारों मेरे सबसे कामयाब सब्जेक्ट से। कमरे में जैसे वक्त रुक गया था। मैं हमेशा से एक चीज़ चाहता था। वो आगे बढ़ा, एक ऐसा इंसान जो ना आसानी से मरे और ना दर्द महसूस करे, जो मौत को शिकस्त दे सके। साहिल ने दांत बींच लिए। और इसलिए आपने इन बच्चों को इस्तेमाल किया? डॉक्टर कामरान की आवाज़ बुलंद होगी, क्योंकि तुम लोग परफेक्ट थे। आग ने तुम्हारे जिस्म को तोड़ दिया था, और मैंने उसे दोबारा बनाया। मैंने तुम्हें ताकत दी, तुम्हें ख़ास बनाया। रेहान ने सर्द लहजे में कहा, आपने हमें इंसान से कुछ और बना दिया। डॉक्टर कामरान करीब आकर बोला, इंसान इंसान कमज़ोर होते हैं। मैंने तुम्हें कमज़ोर नहीं रहने दिया। हया ने आंसू पूछे और पहली बार मजबूत आवाज़ में बोली, नहीं, आपने हमें मजबूत नहीं बनाया। आपने हमें दर्द दिया, तन्हाई दी, और अपनी ख्वाहिशात का कैदी बनाया। डॉक्टर कामरान का चेहरा सख्त हो गया। मैंने जो किया अपने मकसद के लिए किया, और मैं आज भी वही कर रहा हूँ। साहिल चौंक गया। यानी ये सब कत्ल भी? हाँ, वो ज़ोर से बोला। मैं देखना चाहता था कि मेरी तख्लीक कितनी ताकतवर है, कितना कंट्रोल बाकी है, और कितनी देर तक वो ज़िंदा रह सकती है। कमरे में सन्नाटा छा गया, और अब मैं अपने उस तजर्बे को मुकम्मल कर रहा हूँ। कमरे में तनाव बढ़ गया। अचानक डॉक्टर कामरान ने हाथ उठाया, और चारों बच्चे जैसे रुक गए। साहिल हैरान रह गया। ये क्या? डॉक्टर कामरान बोला, ये सब अब भी मेरे कंट्रोल में है। हया ने मुज़ाहमत करने की कोशिश की, लेकिन उसका जिस्म कांपने लगा। नहीं, मैं अब तुम्हारी ग़ुलाम नहीं हूँ। डॉक्टर कामरान हंसा। तुम हमेशा रहोगी। साहिल ने फ़ौरन हया का हाथ पकड़ा। नहीं, तुम उससे ज़्यादा मजबूत हो। हया ने उसकी तरफ देखा। पहली बार उसकी आंखों में उम्मीद चमकी। साहिल, मुझे डर लग रहा है। साहिल ने मजबूती से कहा, मैं हूं ना। उसी लम्हे हया ने पूरी ताकत से चीख मारी, और अचानक डॉक्टर कामरान पीछे जा गिरा। कंट्रोल टूट गया। अरमान, जोया और रेहान आज़ाद हो गए। डॉक्टर कामरान गुस्से में चीखा, तुम सब मुझे रोक नहीं सकते। वो जेब से एक इंजेक्शन निकालता है। अगर तुम मेरे नहीं तो किसी के नहीं। वो हया की तरफ लपका। साहिल दरमियान में आ गया। नहीं, इंजेक्शन सीधा साहिल के जिस्म में लग गया।
حیا کی چیخ نکل گئی۔ ساحل ساحل لڑکھڑایا اور زمین پر گر گیا۔ کمرہ خاموش ہو گیا۔ ڈاکٹر کامران ہنس رہا تھا۔ اب دیکھو تمہارا ہیرو کیسے مرتا ہے۔ حیا کے آنسو رک نہیں رہے تھے اور اسی لمحے اس کے اندر کچھ ٹوٹ گیا، یہ شاید کچھ جاگ گیا۔ کمرے میں سناٹا تھا۔ ساحل زمین پر بے ہوش پڑا تھا۔ اس کی سانسیں مدم ہو رہی تھیں۔ ساحل آنکھیں کھولو پلیز۔ حیا اس کے پاس بیٹھ گئی۔ اس کے ہاتھ کانپ رہے تھے۔ ڈاکٹر کامران نے سرد لہجے میں کہا ختم ہو گیا سب، لیکن اسے نہیں معلوم تھا کہ اصل کہانی ابھی باقی ہے۔ حیا نے آہستہ سے ساحل کا ہاتھ پکڑا اور اچانک اس کے جسم سے ہلکی سی روشنی نکلنے لگی۔ ارمان چونک گیا، یہ کیا ہے؟ زویا نے سرگوشی کی، یہ اس کی اصل طاقت ہے۔ حیا کی آنکھیں بند ہو گئیں اور اس کے آنسو ساحل کے ہاتھ پر گرے۔ اسی لمحے ساحل کے جسم میں حرکت ہوئی۔ ڈاکٹر کامران پیچھے ہٹا۔ ناممکن۔ ساحل نے آہستہ سے آنکھیں کھولی۔ حیا کی سانس رک گئی۔ تم ٹھیک ہو؟ ساحل کمزور آواز میں بولا۔ تم نے مجھے واپس لایا۔ ڈاکٹر کامران غصے سے چیخا، یہ نہیں ہو سکتا۔ وہ دوبارہ حملہ کرنے بڑھا، لیکن اس بار چاروں اس کے سامنے کھڑے تھے۔ ارمان نے کہا اب ختم۔ ریحان نے سرد لہجے میں کہا تمہارا کھیل ختم ہو چکا ہے۔ ڈاکٹر کامران پیچھے ہٹنے لگا، نہیں، تم لوگ میرے بغیر کچھ نہیں۔ اچانک کمرے میں تیز روشنی پھیل گئی۔ حیا آہستہ آہستہ آگے بڑھی۔ اس کی آنکھوں میں اب غصہ نہیں تھا، بلکہ ایک عجیب سا سکون تھا۔ ڈاکٹر کامران پیچھے ہٹنے لگا، نہیں، یہ ممکن نہیں، تم لوگ میرے کنٹرول سے باہر نہیں جا سکتے۔ حیا رک گئی اور آہستہ سے بولی، آپ نے ہمیں جسم دیا تھا لیکن روح ہم نے خود سنبھالی ہے۔ اسی لمحے ارمان، زویا اور ریحان بھی اسی کے ساتھ آ کھڑے ہوئے۔ چاروں نے ایک ساتھ اپنے ہاتھ آگے بڑھائے اور اچانک ہوا کا زور بڑھ گیا۔ کمرے کی دیواریں کانپنے لگیں جیسے کوئی اندیکھی طاقت جاگ گئی ہو۔ ساحل نے حیرت سے دیکھا، یہ کیا کر رہے ہیں تم لوگ؟ زویا نے آہستہ سے کہا، یہ وہی طاقت ہے جو اس نے ہمیں دی تھی۔ ریحان نے بات مکمل کی، لیکن آج ہم اسے اس کے خلاف استعمال کریں گے۔ ڈاکٹر کامران گھبرا گیا، نہیں، تم ایسا نہیں کر سکتے۔ وہ بھاگنے کے لیے مڑا، لیکن اچانک اس کے قدم جیسے زمین سے چپک گئے۔ یہ کیا ہو رہا ہے؟ وہ چیخا۔ حیا کی آواز گونجی، یہی وہ درد ہے جو آپ نے ہمیں دیا تھا۔ اچانک ڈاکٹر کامران کے جسم میں جھٹکے لگنے لگے، جیسے کوئی اندر سے اسے توڑ رہا ہو۔ میں نے تمہیں بنایا ہے، وہ زور سے چیخا۔ ارمان نے سرد لہجے میں کہا، اور ہم نے خود کو آزاد کیا ہے۔ روشنی اور تیز ہو گئی اور پھر ڈاکٹر کامران کے ہاتھ سے وہ انجیکشن زمین پر گر گیا۔ شیشی ٹوٹ گئی اور اس میں موجود کیمیکل فرش پر پھیل گیا۔ اچانک وہی کیمیکل دھواں بن کر اوپر اٹھنے لگا اور سیدھا ڈاکٹر کامران کے چہرے تک پہنچ گیا۔ وہ زور سے چیخا، نہیں، یہ نہیں ہو سکتا۔ اس کی سانسیں تیز ہو گئیں، جسم کمزور پڑنے لگا۔ ساحل نے چونک کر کہا، یہ اسی کا بنایا ہوا فارمولہ ہے۔ حیا نے سر ہلایا، ہاں، اور یہی اسی کا انجام بھی ہے۔ ڈاکٹر کامران زمین پر گر گیا۔ اس کے ہاتھ کانپ رہے تھے۔ میں مر نہیں سکتا، میں نے موت کو ہرا دیا تھا۔ حیا آہستہ سے اس کے قریب آئی اور آخری بار کہا، موت کو نہیں، انسانیت کو ہارا تھا آپ نے۔ اچانک اس کی سانس رک گئی، آنکھیں کھلی رہ گئیں، لیکن اس بار اس میں غرور نہیں تھا، صرف خوف تھا۔ کمرہ مکمل خاموش ہو گیا۔ سب ختم ہو چکا تھا۔ چند دن بعد ہوا میں عجیب سا سکون تھا، وہی پرانا گھر، لیکن اب ڈر کی جگہ خاموشی نے لے لی تھی۔ ساحل آہستہ آہستہ صحن میں آیا اور اسے دیکھا۔ حیا درخت کے نیچے کھڑی، ہوا میں اس کے بال ہلکے ہلکے لہرا رہے تھے۔ تو اب سب ختم ہو گیا؟ ساحل نے دھیمی آواز میں کہا۔ حیا نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ اس کی طرف دیکھا، ہاں، شاید پہلی بار سب ٹھیک ہوا ہے۔ چند لمحوں کی خاموشی، پھر ساحل نے آہستہ سے کہا، اب تم کیا کرو گی؟ حیا نے آسمان کی طرف دیکھا، اب جینا سیکھوں گی، بغیر ڈر کے، بغیر نفرت کے۔ پھر وہ اس کی طرف مڑی، لیکن اکیلے نہیں۔ ساحل کے ہونٹوں پر ہلکی سی مسکراہٹ آ گئی، میں ہوں نا۔ حیا چند قدم اس کے قریب آئی۔ اس کی آنکھوں میں پہلی بار سکون اور نرمی تھی۔ تمہیں ڈر نہیں لگتا مجھ سے؟ اس نے دھیرے سے پوچھا۔ ساحل نے سر ہلایا، پہلے لگا تھا۔ وہ تھوڑا اور قریب آیا، لیکن اب تم میں صرف وہ حیا نظر آتی ہے جو جینا چاہتی ہے۔ حیا کی آنکھیں نم ہو گئیں۔
وہ نظریں جھکا گئیں۔ اسی لمحے ساحل نے آہستہ سے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ حیا چونکی، لیکن اس بار اس نے ہاتھ نہیں چھڑایا۔ ہوا آہستہ سے چلی اور درخت کے پتے سرسرانے لگے۔ شاید ہمیں ایک نیا آغاز مل گیا ہے، حیا نے دھیمی آواز میں کہا۔ ساحل نے مسکرا کر جواب دیا، نہیں، یہ ہمارا پہلا صحیح آغاز ہے۔ دونوں خاموش کھڑے رہے، مگر اس خاموشی میں ایک نئی کہانی جنم لے چکی تھی۔ کبھی کبھی سب سے اندھیری رات کے بعد سب سے خوبصورت صبح آتی ہے، اور کبھی خوف کی کہانی کے آخر میں محبت اپنی جگہ بنا لیتی ہے۔ کبھی کبھی سب سے خوفناک کہانیاں روحوں کی نہیں، انسانوں کی ہوتی ہیں۔ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو ایسی ہی مزید کہانیاں ملتی رہیں۔ میں ہوں فری، ملتے ہیں اگلی کہانی میں۔ اللہ حافظ۔